پچھلے ایپیسوڈ میں آپ کو تفصیل سے بتایا تھا کہ ان کا کیا حال ہوا تھا، لیکن جب حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے سامنے حقیقت کو واضح کر دیا اور قرآن کی آیت کو پڑھ کر بتا دیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر یہ بھی خاص بات تھی کہ حقیقت سامنے آ جائے، دلیل سامنے آ جائے، فوراً تسلیم کر لیتے تھے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھی پورے دور خلافت میں کئی ایسے ایشوز آئے کہ ان کا حضرت ابوبکر سے کسی مسئلے پر اختلاف ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی دلیل سامنے آ گئی، حضرت عمر نے فوراً اس کو تسلیم کر لیا۔ محترم ناظرین کرام، یہ ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ انہوں نے تقریباً 10.5 سال خلافت کی، 10.5 سال تک پوری امت اسلامیہ کی باغ ڈور حضرت عمر فاروق کے ہاتھ میں رہی۔